شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. ڈسٹرکٹ یوتھ آفس کی جانب سے جن نوجوانوں کے لیے جو کیچ ہے اس پیش کی پچھاور بادشاہ کے جو ینگسٹرز ہیں ان کو دی جائیں گے, تو سب سے پہلے میں سجاد سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ یہاں پہ آئے شرٹ کو ریسیو کرنے کے. صاحب نے یہ قدم اٹھایا ہے تو امید ہے کہ صوبائی گورنمنٹ کے اور دیگر اہلکار بھی یہ قدم اٹھائیں گے اور اس طرح ان ینگسٹرز کی حوصلہ افزائی ہوگی. تو میں کہوں گا کہ جس طریقے سے انہوں نے بہت کم ٹائم میں ہمارے ساتھ مل کے اصغر لالہ کے ساتھ مل کے انہوں نے ایک چھوٹا سا ایونٹ منعقد کیا گیا ہے, اور انشاءاللہ فیوچر میں ہم امید رکھتے ہیں کہ عرفان سردار صاحب امی کے اندر ہی کام ہے. تو آج انہوں کو پہلی مرتبہ ہم نے آؤٹ ڈور پہ لے کے آئے ہیں, اور یہ پہلی مرتبہ ہے کہ وہ کرکٹ کو سپورٹ کر رہے ہیں, اور یہ میرے حساب سے ڈسٹرکٹ یوتھ آفس کا ایک بہت بڑا ایونٹ ہے. اور پہلی یہ عزم ظاہر کیا کہ کیوں نہ میں ان ینگسٹرز کے لیے بھی کچھ کروں. تو ان کے سن الفاظ میں ان سے گزارش کروں گا کہ ان کے زبانی آپ لوگ سنیں. سب سے پہلے تو میں الحمد للہ کا امام اللہ صاحب کا ان کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, اور ڈسٹرکٹ پشاور کی طرف سے ان شاء اللہ میں اس بات کی آپ کو مستقبل میں بھی ہم اس طرح کے آٹو میں آرگنائز کریں, کیونکہ ہم نوجوان ہیں وہ نکل آتے ہیں ڈسٹرکٹ لیول سے, ڈسٹرکٹ سے پھر پروونس, اور پروونس سے پھر نیشنل لیول تک بھی وہ چلے جاتے ہیں, اور اپنے ملک و قوم کا نام جو ہے تو وہ روشن کرتے ہیں. تو ان شاء اللہ میری بھرپور کوشش رہے گی ڈی سی صاحب سے بھی, اور ڈی جی اسپورٹس صاحب سے بھی, اور ایون جو ہے تو ڈسٹرکٹ ڈی جی یوتھ افیئر سے بھی ہوگی کہ مستقبل میں آپ کے لیے اس طرح کے ایونٹس آرگنائز اور فائنینس کریں ان شاء اللہ. ساتھ شیئر کریں اس ایونٹ کے حوالے سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں عرفان صاحب کا بات, ہمارے ملک میں جس طرح آپ کو معلوم ہے COVID-19 کی وجہ سے جو حالات ہے اس کے باوجود انہوں نے ہمارے ینگسٹر کو جو ہے نا یہ ایجوکیٹڈ کرنے,